السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدني علما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. محترم ناظرين سامعين، آپ تمام کا خلاصہ قرآن نامی اس مجلس میں استقبال ہے، خوش آمدید ہے. آج کی اس ملاقات میں انشاءاللہ پارہ نمبر 24 کا خلاصہ پیش کیا جا رہا ہے. پارہ نمبر 24 کی ابتدا میں جو سورہ زمر کا بقیہ حصہ ہے، اللہ رب العالمین نے ایک سوال کیا ہے اپنے بندوں سے، الیس اللہ بکاف عبدہ، کیا اللہ اپنے بندوں کے لیے کافی نہیں جو لوگ اس کے دربار کو چھوڑ کر، اس کے نام کو چھوڑ کر کسی اور کا نام پکارتے ہیں، کسی اور کے نام کا سہارا لیتے ہیں، کسی اور کے نام کی مالا جپتے ہیں، کیا اللہ اپنے بندوں کے لیے کافی نہیں ہے؟ وہ اللہ مشکلات سے نکالنے والا، پریشانیاں دور کرنے والا، اولاد دینے والا، شفا دینے والا، اور آپ کے اوپر آنے والی تمام تر آفتوں کو آپ سے دور کرنے والا، کیا وہ اللہ آپ کے لیے کافی نہیں ہے؟ کیا وہ اللہ اپنے بندوں کے لیے کافی نہیں ہے؟ بالکل کافی ہے. اسی اللہ کو ہر حال میں، ہر مشکل گھڑی میں، ہر پریشانی کے وقت، حالات کیسے بھی ہوں، اسی ایک رب کو پکارنا چاہیے، اسی ایک رب کے نام کی مالا جپنی چاہیے. پھر اللہ نے اپنی رحمت و مغفرت کی وسعت کا تذکرہ کیا ہے کہ اللہ کتنا رحیم ہے، اللہ کتنا غفور ہے، کہ وہ اپنے بندوں کو کس کس طریقے سے معاف کر دیتا ہے. اس کی ایک ہلکی سی مثال اللہ نے پیش کی، قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ، اے میرے وہ بندوں جنہوں نے اپنے اوپر ظلم کیا ہے، حد سے تجاوز کیا ہے، اپنی زندگی کو مشکلات میں ڈال لیا ہے، لا تقنطوا من رحمت اللہ، اللہ کی رحمت سے مایوس مت ہو، پلٹ آؤ اللہ کی طرف، اللہ تمہیں اپنی رحمت کے سائے میں لے لے گا. ان اللہ یغفر الذنوب جميعا، بے شک اللہ تمام گناہوں کو بخش دیتا ہے، انہ هو الغفور الرحیم، بے شک وہ بخشنے والا ہے، رحم کرنے والا ہے. اور مغفرت کے تعلق سے ایک واقعہ اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث کے اندر بیان کیا کہ ایک آدمی تھا، ہم سبھی اچھی طریقے سے وہ واقعہ جانتے ہیں، کہ جس نے 100 آدمیوں کا قتل کیا. ایک آدمی کا قتل پوری انسانیت کا قتل ہے، ایک انسان کا قتل پوری دنیا کے انسانوں کے قتل کرنے جیسا ہے، لیکن اس نے 100 انسانوں کا قتل کیا، لیکن اسے احساس ہوا کہ میں غلط کر رہا ہوں، وہ اللہ کے دربار میں اب معافی مانگنا چاہتا تھا، اسی کی تلاش میں تھا، اللہ کو تلاش کر رہا تھا کہ کہاں میں اپنی مغفرت پالوں، کہاں سے، کس طریقے سے میں توبہ کر لوں. اس کو احساس ہوا تھا، اس کا انتقال ہو گیا تو اس کے تعلق سے رحمت اور عذاب کے فرشتے میں مخاصمہ ہو گیا، جھگڑا ہو گیا کہ کون لے کر جائے گا. اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قصہ مختصر یہ کہ اللہ نے صرف اس کے احساس کی وجہ سے کہ اس نے توبہ کرنے کا مکمل ارادہ کر لیا تھا، اس کے تمام گناہوں کو معاف کر کے اللہ نے اسے جنت کے اندر داخل کر دیا اور رحمت کا فرشتہ اسے لے کر چلا گیا. ہم اور آپ احساس پیدا کریں، اپنے گناہوں پر نادم ہوں، شرمندہ ہوں، اللہ کی طرف پلٹیں، اللہ کی طرف آئیں. اللہ کہتا ہے کہ اے گناہ کرنے والے، اے اپنے اوپر ظلم کرنے والے، اے میری نافرمانی کرنے والے، مایوس نہ ہو، پلٹ آ میری طرف، لا تقنطوا من رحمت اللہ، اللہ کی رحمت سے مایوس مت ہو، ان اللہ یغفر الذنوب جميعا، اللہ تمام گناہوں کو معاف کر دے گا. آپ زندہ رہتے ہوئے اگر اللہ کے تعلق سے آپ سے شرک بھی ہو گیا ہے، اللہ زندہ رہتے ہوئے اگر آپ نے معافی مانگ لیا، تب بھی وہ آپ کے گناہ کو معاف کرنے کے لیے تیار ہے. اس نے بہت سارے لوگوں کے گناہوں کو معاف کیا. ہم اگر گنہگار ہیں تو ہمیں اللہ کی طرف پلٹنا چاہیے. وہ اللہ
ہمارے گناہوں کو معاف کر دے گا اور وہ پوری دنیا کے انسانوں سے زیادہ رحم کرنے والا. وہ سارے لوگ کہتے ہیں نا کہ اللہ 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرنے والا رحم کرنے والا ہے. 70-70 نہیں, پوری دنیا کے ماؤں سے زیادہ اللہ رب العالمین اپنے بندے سے محبت کرتا ہے اور اپنے بندے کے اوپر رحمت نازل کرنے کے لیے تیار ہے, اور اپنے بندے کے تعلق سے وہ بہت زیادہ رحیم ہے, مہربان ہے, مشفق ہے. ہم ہی اللہ کی طرف نہیں آتے ورنہ اللہ ہمارے گناہوں کو معاف کرنے کے لیے تیار ہے. پھر اللہ نے آیت نمبر 71 سے 75 میں جہنم میں اور جنت میں داخل ہونے کا تذکرہ کیا, یعنی جہنمی جہنم میں داخل ہوں گے کیا کیفیت ہوگی, جنتی جنت میں داخل ہوں گے کیا کیفیت ہوگی. یہ آپ جاننے کے لیے پارہ نمبر 24 کی سورۃ الزمر کی آیت نمبر 71 سے 75 میں پڑھیں تو انشاءاللہ آپ کو یہ تفصیل معلوم ہو جائے گی کہ جہنمی گروپ کی شکل میں جہنم کی طرف لائے جائیں گے, جنتی گروپ کی شکل میں جنت کی طرف لائے جائیں گے. جہنم کا داروغہ جہنمیوں کو ڈانٹ پلائے گا, جنت کا داروغہ جنتیوں کا شاندار طریقے سے استقبال کرے گا, سلام کرے گا, کہے گا طبتم, تمہارے لیے آنا مبارک ہو, فادخلوها خالدین, جاؤ جنت میں امن و امان کے ساتھ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے داخل ہو جاؤ. جنتی جنت میں داخل ہو جائیں گے اور جنت میں داخل ہونے کے بعد اللہ کا شکر ادا کریں گے, الحمدللہ الذی صدقنا وعدہ, تمام تعریف اس اللہ کے لیے جس نے اپنا وعدہ سچا کر دکھایا. واورثنا الارض نتبوأ من الجنۃ حیث نشاء, اور ہمیں زمین کی وراثت دی اور یہاں جنت دے دیا, ہم جہاں چاہیں جیسے چاہیں جنت میں رہیں. فنعما اجر العاملین, تو نیک عمل کرنے والوں کا کتنا بہترین اجر اللہ نے دیا. آپ بھی اگر دنیا سے نیکی کر کے جائیں گے, اچھا عمل کر کے جائیں گے تو اچھا بدلہ ملے گا. اگر آپ نے دنیا کے اندر گناہ کیا ہے, غلط کام کیے ہیں, خطائیں کی ہیں, آپ سے غلطیاں ہوئی ہیں اور بغیر توبہ کے بغیر معافی کے آپ چلے گئے تو آپ کو آپ کے عمل اور آپ کے گناہ کے عوض گناہ کے برابر بدلہ دیا جائے گا. اللہ کسی پر بھی ظلم نہیں کرتا ہے. پھر اس کے بعد سورہ مومن شروع ہوتی ہے جس کا دوسرا نام غافر بھی ہے, اسے سورۃ المومن بھی کہا جاتا ہے, سورۃ الغافر بھی کہا جاتا ہے. اس کے اندر اللہ نے ابتدا میں آیت نمبر 7 سے 9 میں فرشتے اللہ سے رحمت و مغفرت کی دعائیں کرتے ہیں, لیکن کس کے لیے کرتے ہیں؟ ایمان والوں کے لیے, استغفار کرنے والوں کے لیے. الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون للذين آمنوا, اللہ کی وہ تسبیح بیان کرتے ہیں, اللہ کی تحمید بیان کرتے ہیں اور گناہ کی معافی مانگتے ہیں. کس کے گناہ کی؟ فرشتوں سے تو گناہ نہیں ہوتا, پھر کس کے گناہ کی معافی مانگتے؟ للذین آمنوا, ایمان والوں کے گناہ کی معافی کے لیے. ہم اور آپ کے لیے فرشتے اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ فلا بندے کے فلا بندے کے فلا بندے کے گناہ کو معاف کر دے. ربنا وسعت کل شیء الرحمہ وعلما فاغفر للذین تابوا, دعا مانگتے ہیں کہ اللہ توبہ کرنے والے کی توبہ کو قبول کر لے. واتبعوا سبیلک, اے اللہ جس نے تیرے راستے کی اتباع کی, تیری بات مانی, اے اللہ اس کے گناہ کو معاف کر دے, اے اللہ ایسے لوگوں کو جہنم کے عذاب سے بچا لے. ربنا وادخلهم جنات عدن التي, اے اللہ ایسے لوگوں کو جنت میں داخل کر دے. وقهم السیئات, اور تمام طرح کی برائیوں سے اللہ ایسے لوگوں کو بچا لے. کیا چاہیے؟ گناہ سے معافی بھی مل گئی, جہنم سے بچاؤ بھی ہو گیا, جنت میں داخلہ بھی مل گیا, تمام مشکلات سے نجات بھی مل گئی گناہ, اور اسی طریقے سے آپ نے اگر توبہ کیا ہے تو فرشتے کی دعا آپ کو مل گئی, فرشتہ آپ کے لیے استغفار کرتا ہے. شرط یہ ہے کہ آپ خود استغفار کریں, شرط یہ ہے کہ آپ خود اپنے آپ کو جہنم سے بچائیں, شرط یہ ہے کہ آپ خود اپنے آپ کو جنت میں داخلہ دلانے والے اعمال کی طرف لے کر جائیں. پھر اس کے بعد میدان محشر کا منظر نامہ اور اللہ کی پکار, سارے لوگ یومہم بارزون, سبھی لوگ اللہ کے پاس حاضر ہوں گے. لا یخفا علی اللہ منہم شیء, کوئی بھی چیز اللہ سے چھپی ہوئی نہیں ہوگی. ایک آواز آئے گی, لمن الملک اليوم, کس کی بادشاہت ہے آج, آج کا بادشاہ کون ہے؟ کسی کی آواز نہیں آئے گی. فرعون, حمان, قارون, شداد, نمرود, بڑے بڑے بادشاہ جو اپنے آپ کو دنیا کے اندر سمجھتے تھے اور جنہوں نے اس دنیا کے اندر راج کیا, اس دنیا کے لوگوں پر حکومت کی, کوئی بھی آواز نہیں لگائے گا, کسی کی آواز نہیں آئے گی. للہ الواحد القہار, پھر ایک اور آواز آئے گی, آج کے دن کی بادشاہت اللہ کی ہے جو اکیلا ہے, زبردست ہے. آواز آئے گی, الیوم تجزا کل نفس بما کسبت, آج کے دن ہر نفس کو اس کے عمل کا, اس کی کمائی کا بدلہ دے دیا جائے گا. لا ظلم اليوم, اور آج کے دن کسی پر کوئی ظلم نہیں ہوگا. ان اللہ سریع الحساب, بے شک اللہ جلد حساب لینے والا ہے.
پھر اللہ نے مسلمانوں کو قتل کیے جانے کا ایک سبب ذکر کیا ہے، اور وہ سبب یہ ہے کہ یہ کہتے ہیں کہ اللہ ایک ہے۔ یعنی اگر آپ توحید کا اقرار کرتے ہیں تو آپ اس بات کو مان کر چلیں اور دماغ میں اس بات کو بٹھا لیں کہ آپ کی زندگی میں دوسروں کی طرف سے پتھر آئیں گے، آپ کو مارا جائے گا، اس لیے کہ آپ توحید والے ہیں، آپ ایک اللہ کو ماننے والے، آپ ایک رب کو ماننے والے ہیں۔ وقال رجل مؤمن من آل فرعون یکتم ایمانہ اتقتلون رجلا ان یقول ربی اللہ، موسیٰ کو لوگ مار رہے تھے علیہ الصلوۃ والسلام، آل فرعون کا ایک آدمی جو مسلمان ہو چکا تھا چپکے سے بھاگتا ہوا آیا، اسے پتہ چلا، اس نے لوگوں کو پرے کیا، ہٹایا، ڈھکیلا اور کہا اتقتلون رجلا، ایک آدمی کو صرف اس لیے مارتے ہو، صرف اس لیے کہ اس کا جرم یہ ہے کہ وہ کہتا ہے کہ میرا رب اللہ، میرا رب اللہ ہے۔ اگر آپ یہ جملہ اپنی زبان سے نکالتے ہیں اور اسے مانتے ہیں اور اس عقیدے کو اپنی زندگی کا ایک جز سمجھتے ہیں تو آپ اس بات پر بھی ایمان رکھیں کہ آپ کے اوپر آزمائش آئیں گی، پریشانی آئیں گی، اس لیے کہ جس کے بھی ایمان کا جتنا زیادہ معیار ہوتا ہے اس پر مصیبتیں اور پریشانیاں بھی اتنی ہی زیادہ آتی ہیں۔ آپ کا ایمان اگر ہائی لیول کا ہے آپ کی زندگی میں اتنی ہی زیادہ آزمائشیں پریشانیاں آئیں گی، اس لیے کہ اللہ نے تو کہا ہے نا کہ اگر تم توحید والے ہو تو اہل کتاب اور مشرکین کی طرف سے بہت ساری پریشانیاں تمہاری زندگی میں آئیں گی، کام کیا کرنا ہے؟ وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا فَإِنَّ ذَلِكَ مِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ، سورہ آل عمران میں اللہ نے ذکر کیا ہے کہ اگر تم نے صبر کیا، تم نے تقوی اختیار کیا تو یہ بہت بڑی کامیابی تمہیں ملے گی۔ صبر اور تقوی کی وجہ سے اللہ رب العالمین تمہیں ہر طرح کی پریشانی سے نجات دے دے گا۔ پھر اللہ نے کہا عذاب قبر برحق ہے، النار یعرضون علیہا غدوا واشیا، جہنم کی آگ ہر صبح اور ہر شام فرعون اور آل فرعون پر پیش کی جاتی ہے، عذاب قبر برحق ہے۔ آیت نمبر 45-46 سورۃ المومن سورۃ الغافر کی آیت، اللہ مومنوں کو غلبہ عطا کرے گا، اللہ مومنوں کی مدد کرے گا، انا لننصر رسولنا، یہ اللہ کا وعدہ ہے کہ بے شک ہم اپنے پیغمبروں کی، ایمان والوں کی مدد کریں گے اور ضرور کریں گے۔ اس لیے آپ کا کام اللہ سے مدد مانگنا ہے، آپ اس چکر میں مت پڑیں کہ کب اللہ کی مدد آئے گی، آئے گی، اللہ کی مدد قریب ہے، بس آپ اللہ کی مدد مانگتے رہیں، وہ اللہ آپ کی مدد کرے گا آپ اگر ایمان والے ہیں۔ دعا کی فضیلت و اہمیت اور دعا نہ کرنے کا نقصان، دعا کی کیا اہمیت ہے، کیا فضیلت؟ اللہ کہتا ہے کہ تمہارے رب نے کہا وقال ربکم ادعونی، مجھے پکارو، استجب لکم، میں تمہاری پکار کو سنوں گا۔ یعنی اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ کی دعا قبول ہو تو آپ کو دعا مانگنی پڑے گی۔ اللہ نے یہ نہیں کہا کہ بس میں دوں گا، دیتا رہوں گا میں، نہ مانگو تب بھی، مانگو گے تو ملے گا، نہیں مانگو گے تو اللہ کی مرضی، اور مانگیں گے تو اللہ نے خود کہا ہے کہ میں ضرور دوں گا، ضرور تمہاری دعا کو قبول کروں گا۔ اور اگر کسی نے دعا نہیں کیا تو ان الذین یستکبرون عن عبادتی، جو میری عبادت سے منہ موڑتے، تکبر کرتے ہیں، یعنی جو لوگ دعا نہیں کرتے ہیں، سیدخلون جہنم داخرین، ان قریب ایسے لوگوں کو اللہ کہتا ہے کہ یہ رسوا کر کے جہنم میں داخل ہوں گے، یہ رسوا کیے جائیں گے اور رسوا ہو کر کے یہ جہنم میں داخل ہوں گے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی لیے ایک حدیث کے اندر فرمایا من لم یسأل اللہ یغضب علیہ، جو اللہ سے نہ مانگے اللہ اس پر غصہ ہوتے ہیں۔ اللہ سے مانگا کریں، اللہ سے دعائیں کیا کریں۔ انبیاء و رسول کے تذکرے اور ان کی صداقت کے لیے نازل ہونے والے معجزات آیت نمبر 78 میں اللہ نے ذکر کیے ہیں، ہم اور آپ کو یہ پڑھنا چاہیے اور سمجھنا چاہیے۔ یہاں پر سورہ غافر ختم ہوتی ہے، اس کے بعد سورہ حامیم سجدہ کا آغاز ہوتا ہے، اور اس کے آغاز میں اللہ نے زمین و آسمان کی تخلیق اور عرش پر مستوی ہونا، اس بات کا تذکرہ کیا ہے۔ آیت نمبر 9-12 میں قُلْ أَئِنَّكُمْ لَتَكْفُرُونَ بِالَّذِي خَلَقَ الْأَرْضَ فِي يَوْمَيْنِ وَتَجْعَلُونَ لَهُ أَنْدَادًا، دو دن میں اللہ نے زمین بنائی، وَجَعَلَ فِيهَا رَوَاسِيَ مِنْ فَوْقِهَا وَبَارَكَ فِيهَا وَقَدَّرَ فِيهَا أَقْوَاتَهَا، اور زمین کی ساری چیزیں، روزی، غلہ، اناج، ساری چیزیں، فی اربعۃ ایام، چار دنوں میں، سواء للسائلین ثم استوى الى السماء وهي دخان، پھر اللہ آسمان پر مستوی ہوا، عرش پر جا کر اللہ رب العالمین مستوی ہوا۔ یہ اللہ نے تذکرہ کیا آیت نمبر 9-12 میں۔ میدان محشر میں انسانی اعضا گواہی دیں گے، اللہ نے یہاں سورہ حامیم سجدہ میں ذکر کیا ہے آیت نمبر 19-23 میں کہ اللہ کے دشمنوں کو جمع کیا جائے گا، سارے لوگ اکٹھا ہوں گے، سب آ جائیں گے اللہ کے پاس، تو ان کے کان، شہید علیہم سمعہم و ابصارہم، ان کے
آنکھ، ان کی چمڑی یعنی جلد، کھال، یہ سارے اعضاء خود انسان کے خلاف گواہی دیں گے کہ کیا کیا کر کے یہ دنیا سے آیا۔ وقالوا لجلودهم لما شهدتم علينا، جب انسان دیکھے گا کہ میری اپنی کھال، میری اپنی چمڑی یہ میرے خلاف گواہی دے رہی ہے، تو کہیں گے وہ لوگ اپنی چمڑیوں سے، کھال سے، لما شهدتم علينا، کیوں ہمارے خلاف تم نے گواہی دی، اور کیسے تم کو بولنا آ گیا، آج دنیا میں تو نہیں تھی طاقت۔ قالوا انتقنا الله الذي انتق كل شيء، تو وہ کھال کہیں گی کہ ہمیں بولنے کا ہنر، بولنے کا طریقہ، صلاحیت اسی اللہ نے عطا کی جس نے ہر چیز کو بولنے کی صلاحیت عطا کی ہے، اور اسی کی طرف پلٹ کر جانا ہے۔ تو ہم اور آپ اپنے اعضاء کا، جو بھی ہمارے جسم میں، ان کا صحیح استعمال کریں تو یہ ہمارے حق میں گواہی دیں گی، جیسا کہ اس سے پہلے بھی سورہ یاسین کے اندر بات آ چکی ہے۔ پھر قرآن کی تاثیر اور کافروں کا رویہ، قرآن کی تاثیر سے دھیرے دھیرے لوگ مسلمان ہو رہے تھے ابتدا میں، اسی لیے کافر لوگ کہتے تھے لا تسمعوا لهذا القرآن، قرآن کو مت سنو، والغوا فیہ، بلکہ جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم قرآن پڑھیں تو تم شور مچاؤ، لعلکم تغلبون، تاکہ تم غالب رہو، یعنی تمہاری جیت ہو جائے اور یہ ہار جائیں۔ لیکن کیا ہوا، قرآن کی تاثیر کو لوگوں نے قبول کیا، سنا، سمجھا، جانا، تو قرآن کی تاثیر سے بہت سارے لوگوں نے اسلام قبول کر لیا۔ استقامت اور اس کے فوائد و ثمرات کیا ہیں، یعنی جو بندہ یہ کہتا ہے کہ میں اللہ پر ایمان لیا، یعنی اللہ کی توحید کا اقرار کر لیتا ہے اور پھر اسی پر جم جاتا ہے، تو اس استقامت کا فائدہ کیا ہوگا؟ اللہ نے کہا ان الذین قالوا ربنا اللہ، بے شک وہ لوگ جنہوں نے کہا کہ ہمارا رب اللہ ہے، ثم استقاموا، پھر اسی پر ڈٹ گئے، کیا ہوتا ہے، تتنزل علیہم الملائکہ، ایسے لوگوں کے پاس فرشتے آتے ہیں اور کہتے ہیں اللہ تخافوا، ڈرو نہیں، ولا تحزنوا، گھبراؤ نہیں، وَأَبْشِرُوا بِالْجَنَّةِ الَّتِي كُنْتُمْ تُوعَدُونَ، اور تمہارے لیے جنت کی خوشخبری ہے جس کا تم سے وعدہ کیا جاتا تھا، نَحْنُ أَوْلِيَاؤُكُمْ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا، ہم تمہارے دوست ہیں دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی، وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ، اور جنت میں تمہارے لیے وہ کچھ ہے جس کا تمہارا نفس، جس کے لیے تمہاری نفس خواہش رکھتی ہے، اور جو تمہاری چاہت ہے وہ ساری چیزیں جنت میں ہیں، وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ، جو چاہو گے وہ ملے گا، نُزُلًا مِّن غَفُورٍ رَّحِيمٍ، یہ بہت زیادہ بخشنے والے، رحم کرنے والی ذات کی طرف سے تمہاری مہمان نوازی کے طور پر ہے۔ تو یہ فائدہ ہے اللہ کے دین پر استقامت کا۔ دعوت و تبلیغ کتنا بہترین کام ہے، اس کی کیا فضیلت ہے، اس کا طریقہ کیا ہونا چاہیے، اللہ نے ذکر کیا سورہ حامیم سجدہ کی آیت نمبر 33 سے 36 میں، وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ، اس شخص سے اچھی بات کس کی ہو سکتی ہے جو یہ کہے، جو اللہ کی طرف بلائے، خود بھی نیک کام کرے اور کہے کہ میں مسلمان ہوں، یعنی اللہ کی طرف بلانے والا، ساتھ ساتھ نیک کام کرنے والا، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ کہ وہ مسلمان ہوں، اس سے اچھا کام، اس سے اچھی بات کسی اور کی ہو ہی نہیں سکتی۔ کیسے کام کرنا ہے، دعوت و تبلیغ کیسے کرنی، وَلَا تَسْتَوِي الْحَسَنَةُ وَلَا السَّيِّئَةُ، کہا نیکی اور برائی دونوں برابر نہیں ہیں، ادفع باللتی ہی احسن، برائی کو اچھائی سے دور کرو، کیوں، فَإِذَا الَّذِي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ، اس لیے کہ جب برائی کو اچھائی سے دور کرو گے تو وہ شخص بھی جس کے اور تمہارے درمیان دشمنی ہے، کَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَمِيمٌ، وہ تمہارا جگری دوست بن جائے گا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام کے دشمن، نبی کے دشمن، حضرت ثمامہ بن عسال رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام کے دشمن، نبی کے دشمن، مدینہ کے دشمن، لیکن اسلام قبول کیا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت دیکھ کر، اخلاق دیکھ کر، اسلام کی تعلیمات سن کر، قرآن کی تاثیر کو قبول کر کے یہ مسلمان ہو گئے۔ تو برے لوگوں کے ساتھ بھی اچھا رویہ اختیار کرنا، اچھا کردار اپنانا ہے، برائی کو برائی سے ختم نہیں کر سکتے آپ، برائی کو اچھائی سے ختم کریں گے تو برائی بھی ختم ہوگی اور برا کرنے والے بھی آپ کے جگری دوست بن جائیں گے۔ وما یلقاها الا الذین صبروا، اور اس راستے میں اگر کوئی مشکل آئے، کوئی پریشانی آئے، تو اللہ کہتا ہے کہ صبر کرنا ہوگا، اس لیے کہ یہ چیزیں صبر کرنے والوں کو ملتی ہیں۔ وما یلقاها الا ذو حظ عظیم، اور جس کی قسمت میں بہت بڑا، یعنی بہت نصیبے والا جو ہوتا ہے، اسے یہ چیز حاصل ہوتی ہے۔ وَإِمَّا يَنْزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغٌ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ، اور اگر یہ کام کرتے ہوئے، یعنی اس مشن میں، دعوت و تبلیغ کے اس مشن میں، اگر کبھی شیطان کی طرف سے کوئی وسوسہ آئے، کوئی نزغ آئے، کوئی اڑچن آئے، تو کہو
اعوذ باللہ، یعنی اللہ رب العالمین کی پناہ مانگو شیطان سے، اس لیے کہ شیطان ہی انسان کو اچھے کاموں سے روک کر برے کاموں پر لگانے کا کام کرتا ہے۔ یہ اللہ رب العالمین نے دعوت و تبلیغ کی فضیلت کا تذکرہ کیا، اور پھر اس پارے کے اخیر میں اللہ نے ایک بات بیان کی کہ اگر قرآن عربی میں نہ ہوتا، بلکہ اس سے پہلے اللہ نے کہا ان الذین کفروا بالذکر لما جاءہ، کہ بے شک جن لوگوں نے قرآن کے آ جانے کے بعد کفر کیا، حالانکہ قرآن بہت عظیم عزیز اور پیاری کتاب ہے، غلبہ دینے والی کتاب ہے، یہ ایسی کتاب ہے لا یاتیہ الباطل من بین یدیہ ولا من خلفہ، کہ اس کتاب میں نہ سامنے سے کوئی چیز داخل کی جا سکتی ہے نہ پیچھے سے، تنزیل من حکیم حمید، یعنی اس کتاب میں ذرہ برابر خرد برد نہیں کی جا سکتی، اس لیے کہ اس کی حفاظت کی ذمہ داری اس ذات نے لے لی ہے جس ذات نے اس کو نازل کیا ہے، تنزیل من حکیم حمید، اور نازل کس نے کیا ہے؟ جو اللہ حکیم ہے، جو لائق تعریف ہے۔ تو اللہ نے کہا کہ بہت سارے لوگ، اگر قرآن عربی میں نہ ہوتا تو لوگوں کا رویہ کیا ہوتا؟ عجمی زبان میں ہوتا تو کیا ہوتا؟ وَلَوْ جَعَلْنَاهُ قُرْآنًا أَعْجَمِيًّا لَقَالُوا لَوْلَا فُصِّلَتْ آيَاتُهُ، اگر یہ قرآن عربی کے بجائے عجمی زبان میں ہوتا تو مکہ والے کہتے، چونکہ وہ عرب کے لوگ تھے، لیکن پھر بھی عربی جانتے ہوئے قرآن سمجھتے ہوئے بھی بہت سارے لوگوں نے اسلام قبول نہیں کیا، اس لیے اللہ کہتا ہے کہ اگر یہ عربی میں نہ ہوتا، عجمی میں ہوتا، تب بھی یہ لوگ اعتراض کرتے کہ یہ عجمی زبان میں کیوں ہے، اس کی آیتیں تفصیل والی کیوں نہیں ہیں، یا اس کی آیتیں فصاحت و بلاغت سے بھرپور کیوں نہیں ہیں، اعتراض کرتے۔ یعنی کفار مکہ کا تذکرہ اللہ نے یہ کر کے کیا ہے کہ جن کو بات نہیں ماننی ہوتی ہے وہ طرح طرح کی دلیلیں پیش کرتے، اعتراضات پیش کرتے کہ ایسا ہے ویسا ہے یہ ہے، لیکن جن کو بات مان لینی ہوتی ہے وہ اللہ رب العالمین کی کوئی ایک نشانی دیکھ کر بھی اللہ کی ذات پر ایمان لے آتا ہے۔ ہمیں قرآن پڑھنا چاہیے، سمجھنا چاہیے، اس لیے کہ قرآن سے ہمارے ذہن کے دریچے کھلتے ہیں، اور ہمارے لیے بہت ساری چیزیں اللہ نے قرآن میں رکھی ہیں، قرآن پڑھنے کے بہت سارے فائدے ہیں۔ اسی لیے اسی مقصد کے تحت ایک بنیادی مقصد جو ہے خلاصے قرآن پیش کرنے کا، وہ یہی کہ ہمارے دلوں میں قرآن کی محبت پیدا ہو، ہم قرآن سے اپنے آپ کو جوڑیں، قرآن سے اپنے آپ کو جوڑ کر اس کی باتوں کو سمجھیں، اس پر عمل کریں، اور اس کی جانب دوسروں کو دعوت دیں۔ تو یہ پارہ نمبر 24 کا خلاصہ آپ کے سامنے پیش کیا گیا، اس کے کچھ پوائنٹس، الگ الگ پوائنٹس، بنیادی پوائنٹس ذکر کیے گئے، اور نہ تفصیل کے ساتھ آپ اگر قرآن مجید پڑھیں گے تو اس کے اندر انمول موتیاں ہیں، اس کے اندر بہترین باتیں ہیں، اور اس کے اندر وہ باتیں ہیں کہ جن کو پڑھ کر، سمجھ کر، عمل کر کے آپ ترقیاں حاصل کر سکتے ہیں، لیکن جن کی قسمت میں تنزلی ہو، جو لوگ اس کتاب کو چھوڑ دیتے ہیں وہ خسارے اور نقصان سے دوچار ہو جاتے ہیں، اور اللہ انہیں ترقی کے زینے سے یا ترقی کے راستے سے اٹھا کر انہیں پستی کے اور ذلت کے راستے پر ڈال دیتا ہے۔ انشاءاللہ اگلی ملاقات میں پارہ نمبر 25 کا خلاصہ آپ کے سامنے پیش کیا جائے گا۔ ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہمیں قرآن مجید پڑھنے، سمجھنے، اس کی تلاوت کرنے، اور اس کی باتوں پر عمل کرنے اور دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ہمیں قرآن و حدیث کی تعلیمات کو اپنی زندگی میں شامل کرنے والا بنائے۔ جب تک اللہ دنیا میں زندہ رکھے اسلام اور ایمان پر، خاتمہ ہو تو خاتمہ بالخیر ہو۔ وصلی اللہ تعالی علی نبینا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین، برحمتک یا ارحم الراحمین، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمدللہ، اس ایپیسوڈ کو بنانے میں محمد آمین نے پورا تعاون کیا ہے۔ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں۔